माजिद, बिलावल भुट्टो जरदारी का ये कहना कि वो आज़ाद कश्मीर को जम्मू कश्मीर नहीं बनने देंगे, अपनी छीनी हुई नशिस्तें 100% वापस लेने का अज़्म और रियासत पाकिस्तान से ये सवाल कि वो मुस्लिम लीग नून की हमायत क्यों कर रही है, क्या आप समझते हैं कि ये सिर्फ इंतखाबी नताइज पर एहतजाज है या पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान ये कशीदगी अब एक बड़े सियासी तसादुम की शक्ल इख्तियार कर सकती है? और क्या इस सूरत हाल के असरात वफाक और दोनों जमातों के ताल्लुकात तक भी पहुंच सकते हैं? जी बहुत शुक्रिया। इस वक्त कश्मीर इलेक्शंस में बड़ी दिलचस्प सूरत हाल इस तरह से है कि जिस तरह से गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी ने इसी तरह के बयानात के साथ कामयाबी हासिल कर ली थी, तो यहाँ पर पहले मरहले की जो 13 सीटें हैं उसके अंदर पीपल्स पार्टी को एक मायूसी का सामना है, जिससे ये पता चल रहा है कि पीपल्स पार्टी की जो पॉलिसीज थी वो पहले पसंद नहीं की गई। और चूंकि कश्मीर इलेक्शन खासा एक तरफा इसलिए भी था कि उसमें तहरीक इंसाफ मौजूद नहीं थी, सड़कों पर एहतजाज हो रहा है, वही मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ की बजाय पीपल्स पार्टी मौजूद थी। इसी तरह इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का वहां पर बिल्कुल नया नया ज़हूर हुआ है। तो इस सिचुएशन के अंदर पीपल्स पार्टी को ये लग रहा था कि जिस तरह उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान के अंदर एक जारहाना सियासत के साथ कामयाबी हासिल की है, तो यहाँ पर भी उनके साथ ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन इस वक्त पीपल्स पार्टी के मुकाबले में मुस्लिम लीग नून इस मूड में नहीं लग रही कि वो उन्हें उस तरह सा वॉक ओवर दे और आज़ाद कश्मीर की हुकूमत उन्हें दे दे। उसकी वजह यह है कि ये बात कई हलकों में चल रही थी कि चूंकि अदम एतमाद के बाद चौधरी अनवारुल हक के फारिग होने के बाद तहरीक इंसाफ की बजाय और मुस्लिम लीग नून की बजाय पीपल्स पार्टी को जो है वो चांस मिला है, तो इसलिए जो है वो इस मामले के अंदर जो है वो चीजों को बेहतर करने की जरूरत है। तो इसलिए इस वक्त चूंकि प्राइम मिनिस्टर जो है वो आजाद कश्मीर के पीपल्स पार्टी से थे, तो मुस्लिम लीग नून की ये मुकम्मल कोशिश थी कि वो आने वाले इलेक्शन के अंदर जो है वो अपनी सीटों को बेहतर करते हुए यहाँ पर अपना प्राइम मिनिस्टर लेके आए। लेकिन अभी चूंकि 2 मरहले बाकी हैं, उनमें देखना है कि इस इलेक्शन के जो रिजल्ट्स हैं क्या वो इसी तरह प्रीवेल करेंगे या जो बाकी नशिस्तें हैं उनके अंदर कोई ऐसी बड़ी तब्दीली आ जाएगी कि जिससे पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान की तरह यहाँ पर हुकूमत हासिल कर लेगी। लेकिन इस गम गुस्से के बाद ये समझना कि पीपल्स पार्टी मरकज में कोई अलहदा होगी, मुझे ऐसा नहीं लगता। उसकी वजह ये कि वहां पर जो नंबर्स हैं, जो वहां पर पोजीशन है, और जिस तरह से 2/3 मेजॉरिटी नेशनल असेंबली में है और बहुत सी कानून के अंदर, बहुत सी कानून साजियों के अंदर, आईनी तरमीम के अंदर उसकी जरूरत भी पड़नी है, तो वहां पर मुझे अभी तक कोई ऐसी सूरत नहीं थी। लेकिन कश्मीर के अंदर बिल्कुल दोनों जमातों के अंदर कशीदगी मौजूद रहेगी। अच्छा, एक तरफ मुस्लिम लीग नून 8 नशिस्तें जीत कर सबसे बड़ी जमात बन गई हुई है और दूसरी जाने पीपल्स पार्टी इंतखाबी नताइज को मतनाज़ करार दे रही है। क्या ये महज इंतखाबी तनाज़े है या इसके पीछे आज़ाद कश्मीर की सियासत में ताकत के बड़े तवाज़ुन की जंग भी नजर आती है? कैसे देख रहे हैं आप पूरे इस मंजरनामे को? जी बिल्कुल, उसकी वजह यह है कि पीपल्स पार्टी की कोशिश यही थी कि उन्हें गिलगित बल्तिस्तान के साथ साथ कश्मीर भी मिल जाए, और उन्होंने अपनी पॉलिटिक्स को उसी तरह से ही तरतीब दिया। हमारे सामने गिलगित की सिचुएशन है कि जब आपको याद होगा कि रात गए इसहाक डार की और बिलावल भुट्टो की इस्लामाबाद में मीटिंग हुई और उसके बाद वो पीपल्स पार्टी इल्जामात लगा रही थी, उससे वो पीछे हट गई और ऐसे लगना शुरू हो गया कि वहां पर पीपल्स पार्टी कंप्लीटली हुकूमत बना लेगी। लेकिन फिर हमने ये भी देखा कि वो तमाम लोग जो आजाद टिकटों पर जीते थे, उन्होंने पीपल्स पार्टी की बजाय इस्लाम पाकिस्तान पार्टी को ज्वाइन किया जी। उससे साफ पता चलता था कि कहीं इस चीज इंश्योर किया जा रहा है कि पार्टी के साथ साथ जो सिंपल मेजोरिटी है वो ना दी जाए, बल्कि कोलिशन हुकूमत हो। इसी तरह कश्मीर के अंदर भी अभी देखना ये कि अगले 2 मरहलों में क्या इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी उसी तरह एक अच्छे कोलिशन पार्टनर की तरह सामने आएगी, या पीपल्स पार्टी और जो है वो अलग-अलग अक्सरियत हासिल करके अपनी हुकूमत बना लेंगे। तो इसलिए ये जो सियासी मार्का है, ये मुझे 10 अगस्त तक तो होता बिल्कुल नजर आ रहा है, और वक्त के साथ साथ इसकी शिद्दत में इजाफा भी होगा। लेकिन 10 अगस्त को फिर ये पता चलेगा कि क्या कौन सी जमात आगे आई है और क्या वो मरकज इस्लामाबाद की तरह कोलिशन गवर्नमेंट में जाएंगे, या फिर वो आजाद कश्मीर के अंदर एक दूसरे कॉम्पिटिशन की तरफ निकल जाएंगे।
اچھا، مسلم لیگ نون کے لیے ان انتخابات کی سیاسی اہمیت کتنی ہے؟ کیا آزاد کشمیر میں کامیابی کو واقعی وفاقی حکومت کی مقبولیت کے ساتھ جوڑنا درست ہوگا، یا یہ دونوں بالکل مختلف سیاسی پیمانے ہیں؟ اور اگر مسلم لیگ نون یہاں کامیاب نہ ہوتی تو کیا واقعی وفاقی حکومت کے لیے سیاسی خطرات بڑھ سکتے تھے؟ دیکھیے، مسلم لیگ نون کو گلگت میں جو ایک سیاسی دھچکا پہنچا ہے، اس کے بعد انہوں نے اس چیز کے اوپر پلاننگ کی اور اس چیز کو انشور کیا کہ انہیں یہ سیاسی شکست کشمیر کے الیکشنز میں نہ ہو. اور جس طرح سے ہمارے سامنے تھا کہ گلگت کے اندر وہ جتنی کیمپیننگ تھی، میاں نواز شریف ایک دفعہ چلے گئے، باقی وہاں کے جو لیڈرز تھے انہوں نے اس طرح سے کیمپین میں حصہ نہیں لیا، اور ان کا یہ خیال ہے کہ وفاق میں موجود ہیں تو اس لیے ہمیں زیادہ محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اب اس سارے معاملے کے بعد مسلم لیگ نون نے کشمیر کے اندر اپنا پولیٹیکل ایکٹیو کیا، اور انہوں نے باقاعدہ اس چیز کو انشور کیا. حالانکہ کئی جگہوں پہ انہوں نے الیکشن کمیشن کے ضابطۂ اخلاقی خلاف ورزی بھی کیے گئے، جہاں پر انہوں نے بسز کا اعلان کیا میاں نواز شریف نے. پھر اس طرح انہوں نے کہا کہ ہم یہاں پر ان کو فوراً لے کے آئیں گے. پھر اس طرح کی ویڈیوز بھی جاری ہوئی کہ جی بسز پہنچ گئی ہیں. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے گلگت سے زیادہ اس کو تھوڑا سا سیریس لیا ہے، اور یہاں پر کیمپیننگ کے حوالے سے بھی انہوں نے بہتر منصوبہ بندی کی ہے. تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ مسلم لیگ نون نے گلگت الیکشن کی نسبت آزاد کشمیر کے الیکشن کے اوپر زیادہ فوکس کیا، اور ان کا یہ خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کی بلیک میلنگ سے بچنے کے لیے بھی ضروری ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر ان کی حکومت ہو، پیپلز پارٹی کی حکومت نہ ہو. کیونکہ اگر گلگت میں بھی پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی، اسی طرح آزاد کشمیر میں بھی پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی، تو یہ نیریٹو جو ہے یہ زیادہ بہتر انداز میں بتایا جا سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ مقبول نہیں رہی، اور ان کے 2 ٹیسٹ ہوئے تھے جس کے اندر وہ پاس نہیں ہو سکے. تو میرا خیال ہے کہ اس وجہ سے مسلم لیگ نون گلگت بلتستان کے بعد آزاد کشمیر کے اوپر زیادہ فوکس کر رہی ہے. بالکل ٹھیک. ہمارے ساتھ اب موجود ہیں پیپلز پارٹی کے رہنما تیمور تالپور صاحب بھی. آپ کو ویلکم کرتی ہوں سنو راؤنڈ اپ میں. تیمور تالپور صاحب، بلاول بھٹو زرداری نے یہ کہا کہ پیپلز پارٹی اپنی چھینی ہوئی نشستیں 100% واپس لے گی اور آزاد کشمیر کو جموں کشمیر نہیں بننے دے گی، جبکہ ریاست پاکستان سے یہ سوال بھی کیا کہ وہ مسلم لیگ نون کی حمایت کیوں کر رہی ہے. کیا پیپلز پارٹی کے پاس ایسے ٹھوس شواہد موجود ہیں جن کی بنیاد پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے؟ اور اگر آپ کے مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تو کیا پیپلز پارٹی اس معاملے کو عدالتوں اور احتجاج سے آگے لے جاتے ہوئے وفاقی حکومت کے ساتھ اپنے سیاسی تعلقات پر بھی نظر ثانی کرے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ. پہلی بات تو دیکھیں، یہ فیصلہ چیئرمین بلاول بھٹو صاحب ہی کریں گے کہ وہ آگے اس کو کہاں لے کے جا رہے ہیں. کیا وہ سوچ کے بیٹھے ہیں کہ وہ شاید وفاقی حکومت سے الگ ہو جائیں؟ وہ سپورٹ جو ہے مسلم لیگ نون کو دے رہے ہیں، وہ سپورٹ دیں یا نہ دیں، تو یہ فیصلہ تو وہ خود ہی کریں گے، اس پہ ان کے علاوہ کوئی کمنٹ نہیں کر سکتا. پر جہاں تک بات ہے، ایک ہوتی ہے پری پول ریگنگ، ایک ہوتی ہے پولنگ ڈے ریگنگ. ہر چیز، ہر ہتھ کنڈا ان لوگوں نے پورا یوز کیا ہے. اور دکھ اس بات کا ہے کہ ہم شکایتیں کرتے رہے، وہاں پہ بسز کے اعلان ہوتے رہے، پھر بسز پہنچ گئیں، پھر الگ الگ اسکیمز کا وہاں پہ اعلانات ہوتے رہے، اور ہم کہتے رہے الیکشن کمیشن کو کہ نوٹس لیں، پر پتہ نہیں کیوں کس کے کہنے پر الیکشن کمیشن نے کسی چیز کا نوٹس نہیں لیا. اور آخر میں پولنگ ڈے پر بھی آپ نے جا کے دیکھا کہ جو ہمیں خدشے تھے، کہیں پولنگ بند کر دی، کہیں ووٹ نہ ہونے دیے. تو اس کے بعد ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی کو ہرایا گیا ہے. اور آف کورس یہ بات یہاں پر ختم نہیں ہوگی، یہ بات بہت آگے تک جائے گی. ٹھیک. اور یہ جو ہمارے چیف الیکشن کمشنر آزاد جموں کشمیر انتخابات کے پہلے مرحلے کو تو وہ صاف اور شفاف قرار دے رہے ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی اس کے برعکس انتخابی عمل پر بھی سوال اٹھا رہی ہے. تو کیا پیپلز پارٹی چیف الیکشن کمشنر کے موقف کو بھی چیلنج کر رہی ہے؟ اور اگر ایسا ہے تو پھر آپ کے نزدیک شفاف انتخابات کی ضمانت کون دے سکتا ہے؟ دیکھیں، ہمیں تو امید تھی کہ چیف الیکشن کمشنر جو ہے اپنا رول ذمہ داری سے ادا کریں گے، اور اگر نہیں کیا تو ہم بالکل سپریم کورٹ کے دروازے کھٹکھٹائیں گے اور وہاں سے ضرور جسٹس لیں گے. اتنی دھاندلی، اس قسم کی پری پول ریگنگ، اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک کارکن کو شہید کر دیا گیا.
تو یہ ساری کوئی چھوٹی باتیں نہیں ہیں، یہ بڑی باتیں ہیں، اور چیئرمین صاحب ان چیزوں کو ایسے جانے نہیں دیں گے، یہ باتیں کافی آگے تک جائیں گی۔ تو آپ کی جماعت جو انتخابی نتائج روکنے کا مطالبہ کری ہے، اگر نتائج روکنے کا مطالبہ سپوز تسلیم نہیں کیا جاتا اور مسلم لیگ نون کی کامیابی برقرار رہتی ہے، تو کیا پیپلز پارٹی اس مینڈیٹ کو تسلیم کرے گی یا پھر قانونی اور سیاسی احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا؟ دیکھیں، جو ابھی تک جو ہمیں سمجھ آ رہا ہے، جو ان کا طریقہ کار ہے، جس طرح سے الیکشن کمیشن میں اگنور کر رہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہماری ڈیمانڈ ہے الیکشن کے نتائج روکنے کی، وہ بھی شاید قابل قبول میں ان کو نہیں ہوگی، اور آف کورس ہمیں پھر جا کے آگے سپریم کورٹ سے ہم جا کے ریلیف لیں یا ہم احتجاج کر کے ریلیف لیں، یہ پارٹی کی قیادت فیصلہ کرے گی۔